को नहीं पता टूटी बिल्डिंग में नीचे नन्हे फूल बिठाए। ईस्टर्न टाइम्स न्यूज। निजी स्कूल की छत गिरने से 4 बच्चे जाँ बहक, 16 तलबा और टीचर समेत 20 जख्मी। लाल स्कूल बरकत टाउन में दिल खराश वाकया। मालिक ने ज़ेरे तामीर इमारत का भारी तामीराती मटीरियल पुरानी इमारत पर रखा हुआ था। छत इजाफी वजन बर्दाश्त ना कर सकी और अचानक गिर गई। इलाके में क़यामत सुगरा का मंजर। रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल। जाँ बहक होने वालों में अब्दुल्ला, यसीन, फातिमा और दुआ फातिमा शामिल। पूरे शहर में सोग का समा। निजी तालीमी इदारे आज बंद हैं। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक हादसा दोपहर को पेश आया। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर वक्कास गिल ने ईस्टर्न टाइम्स न्यूज़ की तरफ से पूछे गए सवालात का जवाब ना दिया। ज़िलाई इंतज़ामिया का कहना है कि स्कूल की इमारत का तौसीई काम चल रहा था और जिस कमरे की छत गिरी उस पर रेत, सीमेंट और ईंटों समेत तामीराती मटीरियल रखा गया था। छत बोझ बर्दाश्त ना कर सकी और गिर गई। स्कूल इंतज़ामिया ने तामीराती काम के दौरान तुलबा की सेफ्टी का ख्याल ना किया। मुल्तान से निकलने वाले एक इलाकाई अखबार रोज़नामा कौम की खबर में कहा गया है कि ये स्कूल डेरा गाजी खान के लाल बरकत टाउन में वाक़ है। इसका नाम बी लिटिल स्कॉलर स्कूल है। ईस्टर्न टाइम्स न्यूज़ ने पाकिस्तान के प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की इस हादसे में रिपोर्टिंग का डिस्कोर्स भी देखा है। प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में नमूदार होने वाली रिपोर्ट्स में सबसे ज़्यादा कवरेज इस हादसे पर ज़िलाई इंतज़ामिया और डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी की तरफ से जारी करदा बयान पर दी, जिसमें रेस्क्यू 1122 और ज़िलाई हुकाम के जाए हादसे पर फौरी पहुंचने का जिक्र नुमाया है। उस स्कूल के मालिक की गफलत की कवरेज नुमाया है, लेकिन किसी ने इस हवाले से डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी की प्राइवेट स्कूलों की माहाना इंस्पेक्शन की जिम्मेदारी बारे बात नहीं की। मारूफ अदीबा और कॉलेज लेक्चरार जोया हसन ने सोशल मीडिया पर लिखी अपनी एक पोस्ट में कहा है कि प्राइवेट सेक्टर तो है ही किसी जवाब तलबी से बाला, गवर्नमेंट सेक्टर की स्कूल कॉलेजेस की इमारतें देखकर खौफ आता है कि कब ढह जाएं। गुज़श्ता बरस सैलाब के बाद इन इमारतों का हाल मजीद नाजुक हो गया है। देही इलाकों में तो ज़्यादातर छतें मिट्टी की हैं, जिनसे बारिशों के दिनों में पानी टपकता है। NSB की मद में जो रकम दी जाती है उससे सिर्फ बिजली के बिल और डेंगी कोरोना फ्लेक्सेस ही छपती हैं। कोई पुरसान हाल नहीं यहाँ। सोने पर सुहागे ये कि कौम के टैक्सों से बने सरकारी स्कूल और कॉलेज और पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर ये हुकूमत मुसलसल आउटसोर्सिंग के नाम पर मजीद ठेकेदारों को सस्ते दामों बेचे जा रही है कि इनको तनख्वाहें भी न देनी पड़े, जैसे ये अपनी जेब से देते हैं। जब अवाम मर जाते हैं तो 1-2 मगरमच्छ के आंसू बहाकर मिट्टी डाल दी जाती है। कह रहा है कि आप लोग इत्मीनान में रहें और हम अफसरान बेबहा इख्तियारात इंजॉय करते हुए कुछ न करें। मुल्तान या डीजी खां के किसी बड़े मीडिया पर्सन्स की पोस्ट्स देखें तो पहली बात किसी बड़े आदमी की मदह सराई होती है जिसने उन पे कोई करम फरमाया होता है। ऐसे में आम लोगों के बच्चों की जानों के जिया की कौन फिक्र करे। मीडिया पर खामोशी तारी है, जैसे मामूल का वाकया हुआ हो। न वज़ीर आला की टिकटॉकर सहेलियों की तरफ से कोई फुर्तियां नजर आईं। इस वाक़ये को पाकिस्तान के बड़े शहरों में बसने वाली सिविल सोसाइटी की अशराफिया ने इस जोशो खरूश और गमो गुस्से से नहीं उठाया जितना उन्होंने 2 रोज़ पहले शीमा करमानी के साथ सिंध पुलिस के मर्द और खातून पुलिस अफसरान की बदसलूकी के मामले को उठाया था। इस पर सोल सोसाइटी को जनरल जिया के मार्शल लॉ की याद आ गई थी। उन्होंने आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो, चीफ मिनिस्टर सिंध मुराद अली शाह, वज़ीर दाखिला और कानून को बराह रास्त ललकारा भी था और शर्म भी दिलाई थी। बहुत सारे सिविल सोसाइटी के मर्द और ख़वातीन ने इस वाक़ये पर वीडियो बयानात सोशल मीडिया पर चलाए थे, लेकिन लिटिल स्कॉलर स्कूल में होने वाले सानहे पर इस शहरी समाज ने सोशल मीडिया पर अपने सरगर्म होने का वैसा सबूत ना दिया जैसा कि दिया जाना चाहिए था। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी डेरा गाजी खान अपनी हदूद में वाक़े प्राइवेट स्कूलों की माहाना इंस्पेक्शन करने की पाबंद है। इसका फ़र्ज़ बनता है कि वो अपनी हुदूद में कायम निजी तालीमी इदारों की इमारत, क्लासरूम्स, वॉशरूम्स और दीगर इंफ्रास्ट्रक्चर की इंस्पेक्शन करे। वो इन स्कूलों में किसी नागहानी आफत, किसी हादसे की सूरत में सेफ्टी प्लान और पेशगी किए गए हिफाजती इक़दामात की चेकिंग करे। इन स्कूलों से म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन डीजी खान के शोबा प्लानिंग व इंफ्रास्ट्रक्चर की तरफ से जारी करदा फिटनेस सर्टिफिकेट को जमा करे और मौका पर जाकर इस फिटनेस सर्टिफिकेट के ठीक जारी होने की जांच करे।
یہ کام کیا گیا ہوتا تو اس اسکول کے اس کمرے کی بوسیدہ چھت کے نیچے ان بچوں کو بٹھائے جانے کی کسی صورت اجازت نہ ملتی اور یہ حادثہ رونما نہ ہوتا۔ اگر ڈپٹی کمشنر آفس اور کمشنر آفس نے ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی کے اسکولوں کی انسپیکشن کرنے کے عمل کی نگرانی اور اوور سائٹ کا جو میکنزم ہے اس پر عمل کیا ہوتا تب بھی یہ حادثہ ہونے سے روکا جا سکتا تھا۔ ڈیرہ غازی خان سے مسلم لیگ نواز کے وفاقی وزیر مملکت حذیفہ الرحمان نے اپنے آفیشیل فیس بک پیج پر اس حادثے پر جو بذریعہ ویڈیو پروگرام رد عمل دیا وہ سننے سے تعلق رکھتا ہے۔ انہوں نے ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی کو یہ کہہ کر بچانے کی کوشش کی کہ اس وقت چونکہ ڈی جی خان میں بہت سارے نجی اسکول ہیں تو اتھارٹی ان سب اسکولوں کی خبر گیری نہیں کر سکتی۔ انہوں نے حالیہ بارشوں کا عذر بھی اس اسکول کے پرنسپل و مالک کے جرم کی سنگینی کو کم کرنے کے لیے گھڑ لیا۔ وہ ڈویژن کی ٹاپ کی افسر شاہی کے حق اور تعریف میں رطب اللسان ہوئے، جیسے 5 منٹ میں ریسکیو رسپانس دے کر انہوں نے کوئی بہت بڑا کارنامہ سر انجام دیا ہو۔ یہ واقعہ اگر نواز لیگ کے اپوزیشن دور میں پیش میں آیا ہوتا تب حذیفہ رحمان کا لہجہ اور موقف دونوں سخت ہوتے اور وہ لازمی پنجاب کے چیف منسٹر کو نشانہ بناتے۔ یہ واقعہ اگر لاہور جیسے شہر میں پیش آیا ہوتا تو اب تک چیف منسٹر مریم نواز شریف نے پورے پنجاب کی ٹاپ کی محکمہ تعلیم کی بیوروکریسی کو اپنی عدالت میں کھڑا کر لیا ہوتا اور سلطان راہی فیم ڈائیلاگ مین سٹریم میڈیا اور سوشل میڈیا پر بار بار چل رہے ہوتے۔ خدا نہ خواستہ ایسا کوئی واقعہ اگر کراچی تو بہت بڑی بات ہے، تھر کے کسی دور افتادہ علاقے میں پیش آیا ہوتا تو ایک قیامت برپا ہو چکی ہوتی۔ جان بک ہونے والے بچوں کی لاشیں، ان کی بہت ساری تصویریں، کمرے میں جا بجا ان جان بک ہونے والوں کی بکھری اشیاء کے فوٹیج میڈیا پر دکھائے جا رہے ہوتے۔ سیاپا فروش سب میدان میں نکل آتے، سول سوسائٹی کی رودلیاں بین ڈال رہی ہوتیں اور ہمیں سارے جہاں کا درد ہمارے جگر میں ہے کہ مجسم شکل بنی دکھائی دیتی۔ جنوبی پنجاب سے تعلق رکھنے والے کسی بڑے صحافی، نیوز اینکر، ولاگر، ڈیجیٹل میڈیا پر روزانہ نیوز یا فیچر ویڈیو بنانے والے صحافی نے اتنے بڑے حادثے پر کوئی باقاعدہ پروگرام نہیں کیا۔ یہ بے حسی اور بے ضمیری کی بدترین شکل ہے جسے دیکھنے کے لیے ہم زندہ ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی جنوبی پنجاب کے عہدیداران ہوں یا پاکستان تحریک انصاف کے سب اتنے بڑے واقعے پر پنجاب حکومت کی خاموشی محکمہ تعلیم کی مجرمانہ غفلت پر خاموش نظر آئے۔ ایسا لگتا ہے جیسے ایوان صدر، گورنر ہاؤس پنجاب، چیئرمین سینٹ پاکستان کے دفتر تک اتنے بڑے سانحے کی خبر نہیں پہنچی، تبھی تو ان کا کوئی بیان کسی ٹی وی چینل پر چلتا نظر نہیں آیا، نہ ہی سوشل میڈیا پر ان کا کوئی رد عمل دیکھنے کو ملا۔ میں نے فیس بک پر موجود جنگ، نوائے وقت، ایکسپریس، دنیا، پاکستان، خبریں کے ملتان کے ریزیڈنٹ ایڈیٹروں کی وال پر جا کر دیکھا، وہاں پر خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ یہ سب ملتان کے مانے تانے انویسٹیگیٹو رپورٹرز ہیں، ان کے پاس وقوع کی جملہ معلومات اکٹھا کرنے کے بہت سے ذرائع ہیں، لیکن ان میں سے کسی نے اپنے فالوورز کو اپنے تجزیے، احساسات اور اس وقوع کے جملہ پہلوؤں پر اپنا نقطہ نظر پہنچانے کی کوشش نہیں کی۔ یہ پنجاب حکومت، اس کی بیوروکریسی اور ڈی جی خان کے ڈپٹی کمشنر سے بگاڑنا یا انہیں ناراض کرنے کی ہمت نہیں رکھتے۔ پھر مرنے والے بچے کون سے ان کے بچے تھے یا ان کے رشتہ دار تھے جو ان کے اندر غم و غصے کی لہر دوڑتی اور یہ کسی کے استعفے کا مطالبہ کرتے؟ 16 بچوں کی جان اس لیے چلی گئی کہ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی مجرمانہ غفلت کی مرتکب ہوئی اور اس کو اوور سائٹ کرنے والی اتھارٹیاں اپنا کردار ادا کرنے سے محروم رہیں۔ اسپیشل برانچ آئی بی کے وہ اہلکار جن کی بیٹ محکمہ تعلیم ہے اور ان کا فرض بنتا ہے کہ وہ پرائیویٹ اسکولوں کی حالت زار بارے اپنی رپورٹیں باقاعدگی سے ارسال کریں، کیا ان میں سے کبھی کسی نے اپنے افسران بالا کو ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی کی پرائیویٹ اسکولوں کی انسپیکشن بارے کارکردگی کی رپورٹ بھجوائی تھی؟ ان میں سے اکثر اسکول رجسٹریشن کے لیے بنائے گئے قواعد و ضوابط کی سنگین خلاف ورزیوں کے مرتکب ہیں، لیکن ان خلاف ورزیوں سے مسلسل صرف نظر کیا جاتا ہے۔ اس میں سیاسی نمائندے بھی ذمہ دار ہیں جو ایسے لوگوں کے سفارشی بن جاتے ہیں۔ اگر کوئی افسر کارروائی کرنا بھی چاہے تو کارروائی نہیں کر پاتا۔ یہ حادثہ اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ پنجاب بھر کے تمام اضلاع میں قائم پرائیویٹ اسکولوں کی سختی سے انسپیکشن کی جائے اور جو اسکول قواعد و ضوابط کی خلاف ورزیوں کے مرتکب ہیں ان کی رجسٹریشن منسوخ کی جائے۔ محفوظ ماحول میں تعلیم کا حق بچوں کا بنیادی حق ہے۔
نہ کہ یہ کوئی احسان یا خیرات ہے۔ اس واقعے کی اعلیٰ سطحی انکوائری کی جائے، ذمہ داران کا تعین کیا جائے، خاص طور پر ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی ڈیرہ غازی خان کی مجرمانہ غفلت پر سخت کارروائی کی جانی چاہیے۔ ذمہ داران افسران اور اہلکاروں کے خلاف اسکول کے مالک کے ساتھ مقدمہ قتل درج ہونا چاہیے۔ بچوں کا قتل ہوا ہے، اس مقدمے کی مدعی خود حکومت پنجاب کو بننا چاہیے۔ ایسا لگتا ہے کہ ضلعی انتظامیہ اس حوالے سے سرکاری ذمہ داران افسران کو اس حادثے پر سزا دینے کی بجائے انہیں بہتر کارکردگی کا ایوارڈ دینا چاہتے ہیں، جبکہ پاکستان کا پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا اور سوشل میڈیا پر طاقتور آوازیں اسی سرکاری بیانیے کو آگے بڑھا رہی ہیں۔